پاؤ لکھنے کے لیے آپ نے آپ سب دیکھا ہوگا کہ واؤ جو ہے وہ بہت ہی گندا گندا لکھا جاتا ہے، اس کی شیپ بالکل تو جو اس کی شیپ ہم لوگوں بناتے ہیں، ہم دال کی بناتے ہیں۔ فرض کریں اگر ایسی دال ہے بھی نہیں ہے، اور اس میں ٹائم اور زیادہ لگے گا رائٹنگ کی اسپیڈ، چونکہ ہم نے دیکھنا کہ پیپر پریزنٹیشن کے لیے مشین آپ کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ہم نے وقت ضائع نہیں کیا۔ اگر آپ اپنی شوق سے کرتی ہیں تو یہ بہت چن چن آ سکتی ہیں، لیکن پیپر میں آپ بلائی کر دیں، لیکن اگر آپ کی اسپیڈ اچھی ہے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں کہ آپ اس کا چونچ بھی بنا دیں، لیکن یہ چیز آپ نے نوٹ رکھنی ہے کہ اس کی اوپر تھوڑی سی گلائی، اوپر کی چونچ ہے کسی کو پیچھے گلائی اور اس کو آپ آؤٹ کی شیپ بنا دیں۔ اس کے بعد آ جائے گا ہے کو آپ نے بنانا ہے بالکل گول کر کے، تھوڑی سی نوٹ جو ہے وہ آپ کی اوپر جائے گی، اس طرح آپ کا ہے آتا ہے۔ ٹھیک ہے، دیکھیں ایسے کر کے ایسے ہلکی سی اس کو اس ٹیل کو باہر نکالا جاتا ہے۔